جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, आज 3 टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। एक तो सैलाब ज़दगान की सुनी गई। सीएम पंजाब ने आज दीपालपुर में तहसील दीपालपुर ज़िला उकाड़ा लोगों को चेक्स तकसीम किए हैं और एक बेहतरीन तकरीब का इनेकाद किया गया। दूसरा नाजरीन, इमरान खान का बयानिया जीत गया। इमरान खान ने कहा था कि अफ़गानों के साथ सर मत खपाना, ये उल्टी खोपड़ी के लोग हैं, इनके साथ बैठ के बातचीत करो। उनकी बात किसी ने नहीं सुनी। आज सिस्टम वहीं पे लेकर आ गया जो इमरान खान ने कहा था। तीसरी बात, मौलाना खादम रिजवी मरहूम, इतनी बड़ी शख्सियत, आलम दीन, रूहानी स्कॉलर और करोड़ों में मुरीदैन। पाकिस्तान की आबादी अगर 25 से 28 करोड़ है तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि करोड़ 1.5 करोड़ लोग उनके मानने वाले हैं। तो एक बहुत बड़ा जुल्म होने जा रहा है। उनका जस्द खाकी राजनपुर या अटक शिफ्ट करने की तैयारियां हो रही हैं। जी नाज़रीन, इस मुल्क की कोई समझ नहीं आती कि यहाँ पे रात को कानून और होता है, सुबह हम उठते हैं कानून ही बदल गया होता है। बहरहाल आज हम बात करेंगे कि जी पंजाब की सीएम साहिबा ने आज एक तकरीब सजाई दीपालपुर ज़िला उकाड़ा में। वहाँ सैलाब ज़दगान की जो तयशुदा रकूम थी वो उनको देने का सिलसिला वहाँ से शुरू कर दिया गया है। और बताया ये जा रहा है, सीएम साहबा ने बताया कि सैलाब ज़दगान की स्क्रूटनी के लिए हमने 70% काम कंप्लीट कर लिया है। बहुत खुशाइंद बात है, बड़ी बात है। और ये भी बताया जा रहा था तकरीब में कि अब सैलाब ज़दगान की घरों को वापसी शुरू हो गई है और हुकूमत पंजाब ने अपने पंजाब के ख़जाने से 100 अरब रुपया देने का फ़ैसला किया है। कुछ चीज़ें हमें पहले भी पता थी, लेकिन आज उन्होंने खुला के बता दिया कि 100 अरब का बजट है सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए, क्योंकि इनका बहुत सारा नुकसान हुआ है। वो तो पूरा नहीं किया जा सकता, लेकिन इस पैसे से ये अपने माल मवेशी ख़रीद सकेंगे, अपनी फसलों की तबाही का अजाला कर सकेंगे, अपने मकान जो गिर गए हैं वो बना सकेंगे, जिनके टूट गए हैं वो रिपेयर कर सकेंगे। यानी कि पंजाब भर में जितने सैलाब ज़दगान हैं अब उनको रकम तकसीम होना शुरू हो गई है, जो कि पंजाब के सैलाब ज़दगान के लिए खुशाइंद बात है। ये भी बताया गया नाज़रीन कि हुकूमत पंजाब ने ये रकम ख़जाने से अदा करनी है और हमने कहीं से कोई बैरूनी एड नहीं ली और ना ही हमने किसी सूबे से कोई मदद मांगी है कि हमें इस काम के लिए कोई मदद फराहम की जाए। अच्छी बात है, आवाम के साथ खड़ा होना चाहिए। और मरियम बीबी ने एक पुरवकार तकरीब का बाकायदा एहतमाम किया, जिसमें लोगों को कैश भी दिया जा रहा था, लोगों को कार्ड दिए जा रहे थे। और यहाँ एक बात बड़ी अजीब सी नाज़रीन मैं आपको बताऊँ, है तो अच्छी बात। जो टीमें तयन कर रही थी कि सैलाब के जद में कितने लोग आए, कितने ख़ानदान आए, किसका कितना नुकसान हुआ, उन्होंने एक इलाके का पूरा सर्वे करके जब फाइनल रिपोर्टें बनाई तो बड़ा ज़बरदस्त एक्ट किया उन्होंने। अच्छा इक़दाम है। उन्होंने लोगों को इकट्ठा करके पूछा, भाई आपका कितना नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा जी मेरा 10 लाख का, उसने कहा मेरा 20 लाख का, उसने कहा मेरा 70 लाख का। उन्होंने कहा ठीक है आ जाए। उन्होंने उससे पहले सारी स्क्रूटनी की हुई थी उन लोगों की कि इनका जेन्युइन नुकसान हुआ कितना है, क्योंकि लोग बढ़ चढ़ कर ना बता रहे थे ज़्यादा से ज़्यादा। वो ऑफिसर इतने समझदार थे, वो 2-4 लोगों को पकड़ के मस्जिद में ले गए। कहते हैं हाँ जी आप बताएं अल्लाह के घर में बैठ के कि आपका कितना नुकसान हुआ है। अब जिसने 20 बताया था उसके कान खड़े हो गए, जिसने 70 बताया था उसके भी कान खड़े हो गए। फिर सबको हकायक बताना पड़े, सच बोलना पड़ा। उस सच के तहत आप समझ लें कि
پورے پنجاب میں اسی کلیے کو اڈاپٹ کیا جائے گا کہ آپ کا جو نقصان ہوا ہے وہ سچ بتائیں تب آپ کو ملے گا. اور میرا ذاتی خیال ہے کہ کسی کو بھی 100% نہیں ملے گا, کسی کو 50% ملے گا, کسی کو 70% ملے گا, کسی کو 25% ملے گا. یہ میرا ذاتی خیال ہے. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ جو ناحق لوگوں کا حق مار کے چلے جائیں گے, یعنی ان کا حق نہیں بنتا ہوگا, وہ بھی کہیں گے جی ہمارا اتنا نقصان ہوا ہے, یا ان کی کچھ سفارشیں ہوں گی. اس طرح بھی حکومت پنجاب کو ٹیکہ لگنے کا چانسز ہے. بہرحال بات کریں گے مولانا خادم رضوی صاحب کے مرحوم کے اوپر, جن کا جسد خاکی حکومت پنجاب لاہور سے راجن پور یا اٹک شفٹ کرنے جا رہے ہیں. انتہائی زیادتی ہوگی. ایسا اقدام آج سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ سیاسی طور پہ اتنا بڑا سٹیپ لیا جائے. اور اب اس کے جو اثرات آئیں گے یہ اللہ بہتر جانتا ہے. ویسے میرا ذاتی انالیسز ہے کہ حکومت پنجاب کڑکی میں ہاتھ دینے جا رہی ہے, بہت غلط اقدام کرنے جا رہی ہے. کچھ اور کر لیتے, محکمہ اوقاف کے ہینڈ اوور کر دیتے, اپنے حصار میں لے لیتے. ان کی جائیدادیں بھی کرک ہونے جا رہی ہیں, ان کے بینک اکاؤنٹ بھی منجمد کر دیے گئے ہیں, اور پورے پاکستان سے ہزاروں کی تعداد میں ٹی ایل پی کے کارکن گرفتار کر لیے گئے ہیں. اب ناظرین, یہ کچھ زیادہ تر تو غریب گھروں کے لوگ ہوں گے. اب ان کے مقدمات دہشت گردی کی عدالتوں میں چلیں گے. یہ تو افورڈ نہیں کر سکتے. ایک دہشت گردی کا مقدمہ پورا خاندان برباد کر دیتا ہے. اب آپ سن لیں کہ ہزاروں لوگ گرفتار کر لیے ہیں, سب پہ دہشت گردی کے مقدمات درج ہو گئے ہیں, وہ گرفتار ہو گئے, ان کے اوپر وہ چارج لگ گیا ہے. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پاک دامن عورتوں کو آج دہشت گردی کی عدالتوں میں پیش کر دیا گیا. جو خواتین سعد رضوی صاحب کے گھر سے گرفتار کی گئیں, جن کا کوئی گناہ نہیں, جو خاتون خانہ ہیں, کبھی گھر کی چار دیواری سے باہر نہیں گئیں, ان کو گرفتار کر کے دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا کہ یہ دہشت گرد ہیں. ان چیزوں پہ ارباب اختیار کو غور کرنا چاہیے. عوام کے ساتھ ایک پیج پہ آنے کی ضرورت ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت کرے. انا للہ و انا الیہ راجعون ہی پڑھا جا سکتا ہے. روز بروز ہم کس طرف جا رہے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں ہو کیا رہا ہے, کیونکہ سمجھ نہیں آتی. صبح کچھ ہو رہا ہوتا ہے, دوپہر کو کچھ ہو رہا ہوتا ہے, شام کو کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, افغانستان سے پاکستان کا معاہدہ طے پا گیا جی. یہی بات عمران خان چیخ کے کہتا رہا کہ افغانوں کے ساتھ افہام و تفہیم کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں, مسئلے کا حل نکال لیں, ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ کریں, ان کے ساتھ جنگ نہ کریں. کسی نے اس فرد واحد کی بات نہیں سنی. آج اس کی بات سچ ثابت ہو گئی. عمران خان ٹھیک کہتے تھے, وہی کرنا پڑا. لیکن ایک بات خوش آئند ہے کہ ہماری پاک فوج نے دشمن کو اگر ناکوں چنے نہ چبائے ہوتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس بات پہ ہی نہ آتے کہ جی ہمارے ساتھ آپ بیٹھیں. جب ان کے پاؤں جلے ہیں نا تو پھر وہ بھاگے ہیں. بہت اچھا کیا پاک فوج نے, اپنا ملک کا دفاع کیا, اپنے لوگوں کا بدلہ لیا, اور جو طالبان اس ملک کے دشمن ہیں ان کو جہنم واصل کیا. بہت اچھا کام ہوا جی, پاکستان کے لیے بہتری ہوئی. بہرحال کرنے والی باتیں یہ ہیں کہ ہمیں ملک سے فتنہ فساد کیسے ختم کرنا ہے, اس پہ لاہ عمل بنانا چاہیے. ایک جامع پالیسی بنانی چاہیے. نو ڈاؤٹ ہماری فورسز بھی بہت سمجھدار ہیں, ہمارے ادارے بہت سمجھدار ہیں, اچھے کام ہو رہے ہیں, ملک ترقی کی راہوں پر ہے, ہم اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ملک میں ترقی ہو رہی ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن افہام و تفہیم کے لیے عمران خان کو باہر نکالیں, عمران خان کو کوئی آسان راستہ دیں. کیوں کہ
ہمارا ملک جو ترقی کر رہا ہے نا، یہ ترقی روکنی نہیں چاہیے. ہمیں انتقامی کارروائیاں بند کرنی چاہیے. تمام جماعتوں کے ساتھ ملک کے مفاد کے لیے افہام و تفہیم سے آگے بڑھنا چاہیے تاکہ ملک ترقی کرے. آج تک کے لیے اتنا. ناظرین، اپنے میزبان ملک یامین امان کو اجازت دیجیے. کل پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد.